बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इस्लाम से यूट्यूब चैनल। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का हिस्सा स्वयं है। अक्सर रिवायात में आता है कि क्या हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम नबी हैं या वली हैं। ये बात बिलाशुबा कही जा सकती है कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम अल्लाह के नेक बंदे हैं। इख्तिलाफ सिर्फ इस बात पर है कि वली हैं या नबी हैं। वलायत पर भी सब मुतफ़िक़ हैं। उनकी नेकी इस हद तक पहुँची थी कि वो वलायत के दर्जे पर फैज़ हो सकते थे। हाँ, नबूवत में इख्तिलाफ है, क्योंकि सिरायत के साथ किसी मुअतबर ज़रिए से नबूवत साबित नहीं की जिससे कतई यकीन हो जाए कि इसलिए उलमाए कराम के अक़वाल आपकी वलायत व नबूवत में मुख्तलिफ हैं। उलमा की अक्सरियत वैसे भी इस बात पर मुतफ़िक़ हैं कि आप नबी हैं, जबकि दो उलमा फरमाते हैं कि आप सिर्फ वलीउल्लाह हैं। नबूवत के सबूत में इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत पेश की जाती है कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम नबी हैं, और उनका इनकार नबूवत करने वाले इसके मुकाबले में हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से नकल करते हैं। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम अहद सालेह हैं। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की नबूवत के इस्बात में बड़ी दलील तालीम मूसा के वाक़े को कहा जाता है। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि हमारा एक बंदा तुमसे ज़्यादा आलिम है, और ज़ाहिर है जो शख्स खुद नबी ना हो उसे मुक़र्रब नबी से ज़्यादा इल्म कैसे हो सकता है। मूसा अलैहिस्सलाम के खिज़र अलैहिस्सलाम को तलाश करके पा लेने और उनके बयान के में अल्लाह ताला ने फरमाया कि मूसा और यशूआ ने हमारे एक ऐसे ख़ास बंदे को पाया जिसको हमने अपनी तरफ से रहमत और ख़ास इल्म अता फरमाया था, और मख़सूस मन जानिब अल्लाह। पूरी तरह से इसी इल्म को कहते हैं जो आला यकीनी तरीके से हो, यानी बज़रिया वही अंबिया को अता किया गया हो। मूसा अलैहिस्सलाम का हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की खिदमत में आकर उनसे तालीम की दरख्वास्त करना, ग़ायत ताज़ीम, शागिर्दाना अदब से पेश आना और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से एक किस्म का इस्तिग़ना ज़ाहिर होना भी इसी शाहिद है कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम भी नबी हैं, क्योंकि ऐसे बड़े जलील क़दर नबी का एक उम्मत से इल्म हासिल करना नबी और उम्मती में बरअक्स मामला होना निहायत बईद है। इसके अलावा ख़ुद हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के काम यानी कश्ती तोड़ना, लड़की को कत्ल करना और ऐसे जो सिर्फ कश्फ़ व इल्हाम की बुनियाद पर कर दिए जाएँ, बल्कि इन अमूर के लिए ख़ास तरीक़ा यानी वही का ज़रिया ही ऐसा साफ़ ज़रिया जिससे वाज़ेह तौर पर मालूम करके ये काम अंजाम दिए जाते हैं। वली को वही नहीं आती, जबकि नबी का ताल्लुक़ अल्लाह से होता है, वही के ज़रिए ही होता है, और ये साबित होता है कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम नबी हैं। दो उलमाए कराम जो खिज़र अलैहिस्सलाम की नबूवत पर कायल नहीं है, वो इन बातों के बारे में फरमाते हैं कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को बाज़ बातों में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ज़्यादा आलिम तय किया है, वरना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कई मामलों में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से बढ़कर है। ये बात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का अदब किया तो ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की आला अखलाक की दलील है। उन्होंने हर मौके पर कसरे नफ्सी और तवाज़ु से काम लेकर अदब को मलहूत रखा। अगर वो नबी है तो किसी कौम की तरफ माबूस किए गए थे, उनके किसी उम्मती का हाल किसी किताब में ज़िक्र नहीं है, वगैरह वगैरह इसी तरह का बयान किया जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ज़िंदा हैं? हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने तक तो ज़िंदा थे। बकौल बाज़ मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के कुछ अर्सा बाद बनी इसराइल की हिदायत के लिए भी माबूस हुए, लेकिन इस बात पर थोड़ा सा इख्तिलाफ है क्या आपको वाकई दायमी हयात अता की गई है या अमूमी हयात के साथ आपका वसाल हो गया। अक्सर उलमा इस बात पर मुतफ़िक़ हैं उनको हयात अबदी अता फरमाई गई जो वो क़यामत तक ज़िंदा रहेंगे। हयात की निस्बत बहुत से रिवायत व अक़वाल अकाबिर हैं जो सबूत हयात के लिए काफ़ी हैं। ये रिवायात व अक़वाल कोई हिज्जत क़तई हो सकते हैं, ना इस बहस में ऐसी कामिल हजत की ज़रूरत है। इसलिए यह मसला असूल व अक़ाद व इस्लाम में दाखिल नहीं है। यानी अगर आपने ये मान लिया है कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ज़िंदा हैं, अगर वो ज़िंदा होते तो खुदा न खास्ता दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएंगे, या आपने यूँ कहा कि आपका वसाल हो चुका है, हकीकतन आपका वसाल नहीं हुआ, तो आपके इस्लाम और ईमान में कोई फ़र्क आ जाएगा। ऐसे नहीं है। लिहाजा जो बात आपकी मुस्तनद रिवायतों तक पहुँची आप इस पर यकीन कर लें या अपने तौर पर तहकीक कर लें। मुतअद्दिद रिवायतों से हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को दायमी हयात नसीब होना साबित है। उन अहले इल्म के अक़वाल जो अहले इस्लाम के मुक़तदरा और अहम दीन समझे जाते हैं उसी की ताक़ीद करते हैं। बुज़ुर्गान दीन
اولیاء اکرام سے بھی ثابت ہے کہ وہ زندہ ہیں۔ بعض اللہ کے نیک بندوں کو اپنی ملاقات کا شرف بھی عطا فرماتے ہیں۔ زندہ لوگوں کی طرح کھاتے پیتے سوتے جاگتے ہیں۔ بعض جلیل القدر محدثین جیسے امام بخاری، ابراہیم حربی، ابو جعفر مناوی، ابو بکر بن عربی رحمۃ اللہ علیہ کے رائے اس کے خلاف ہے۔ وہ فرماتے ہیں حضرت خضر علیہ السلام کو دائمی حیات نہیں دی گئی بلکہ وہ دوسرے انسانوں کی طرح دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں۔ ان اصحاب کا کہنا ہے کہ یہ رائے اپنی رائے سے نہیں بلکہ قرآن مجید کی آیات و بیشتر احادیث مبارکہ سے استدلال پیش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، سب کا انجام فنا ہے، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ تو حضرت خضر علیہ السلام کیسے بالاتر ہو سکتے ہیں جبکہ خود اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پاک میں ایک جگہ مخاطب کر کے فرمایا یہ تو ہمیشہ سے ہونے والی بات ہے، ہم نے آپ سے پہلے کسی کو دائمی زندگی نہیں دی۔ اس وجہ سے مندرجہ بالا علماء نے یہ خیال فرمایا کہ حضرت خضر علیہ السلام کو دائمی زندگی دیا جانا صحیح نہیں ہے، جبکہ وہ علماء کرام جو دائمی زندگی حضرت خضر علیہ السلام کے لیے مانتے ہیں وہ کہتے ہیں بے شک اللہ تعالیٰ نے ایسی زندگی کسی کو نہیں دی جس میں موت نہ آئے، لیکن حضرت خضر علیہ السلام کو سور پھونکے جانے تک طویل زندگی عطا فرما دی۔ سور پھونکے جانے پر تمام عالم کے ساتھ وہ بھی فنا ہو جائیں گے۔ سچی بات یہ ہے کہ انکار دائمی حیات حضرت خضر علیہ السلام کے لیے ایسی قطعی قوی دلیل نہیں ہے جس کا جواب نہ ہو سکے، تو اسی بات پہ اختلاف ہے۔ تمام علماء اسلام اسی بات کی قائل ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام زندہ ہے، قیامت تک رہیں گے۔ اکثر ایسے روایات و واقعات ہوئے ہیں جو اس بات حیات دائمی خضر علیہ السلام سے منسوب کیے جا سکتے ہیں۔ مستند و معتبر علماء کرام فرماتے ہیں حیات خضر علیہ السلام پر طبقہ صوفیہ عرفاء و صلحاء سے اس قدر روایت منقول ہے کہ اس بات پر کسی کو انکار نہیں کہ امام نووی اور ابن حجر کا بھی یہی قول ہے کہ عبدالوہاب شعرانی فرماتے ہیں حضرت خضر علیہ السلام زندہ ہیں اور قیامت تک باقی رہنے والے ہیں اور لوگوں کو تعلیم و تادیب کے لیے ان سے ملتے ہیں اور ان کو اللہ تعالیٰ نے صورت بدلنے کی طاقت عطا فرمائی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے اولیاء کو پہچانتے ہیں اور ان سے ملاقات کرتے ہیں۔ احادیث میں دجال کی نسبت بیان کیا گیا کہ وہ ایک شخص کو قتل کر کے زندہ کرے گا، لیکن وہ شخص پھر بھی دجال کو جھوٹا کہنے سے باز نہیں آئے گا۔ دجال اس کو دوبارہ قتل کرنا چاہے گا تو نہ کر سکے گا۔ حیات خضر علیہ السلام کے ماننے والوں میں سے اکثر علماء کی رائے میں وہ شخص حضرت خضر علیہ السلام ہی ہوں گے، چاہے گا تو نہ کر سکے گا۔ عبدالرزاق محدث دجال کے جال میں اس قصے کو نقل کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ میرے استادوں نے فرمایا کہ وہ شخص حضرت خضر علیہ السلام ہوں گے۔ امام مسلم کے شاگرد اور صحیح مسلم کے راوی ابراہیم بن سنان بھی یہی فرماتے ہیں۔ دارقطنی روایت کرتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ السلام کو درازی عمر عطا کے لیے یہاں تک کہ وہ دجال کو جھٹلائیں گے۔ حضرت امام زین العابدین رضی اللہ عنہ سے بھی ایک روایت ہے جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کو دائمی زندگی عطا کے لیے کعب الاحبار سے مکحول روایت کرتے ہیں کہ 4 انبیاء زندہ ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت ادریس علیہ السلام آسمان پر اور حضرت خضر علیہ السلام و الیاس علیہ السلام زمین پر۔ حضرت شیخ اکبر فرماتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ السلام کا ایام حج میں الیاس علیہ السلام کے ساتھ ملاقات کرنا بطرق کشف منقول ہے، تفسیر خزائن العرفات میں منقول ہے، اور شیخ ابو عمرو بن صالح نے اپنے فتوے میں فرمایا کہ حضرت خضر علیہ السلام اکثر علماء و صالحین کے نزدیک زندہ ہیں، اور یہ بھی کہا گیا کہ حضرت خضر علیہ السلام و حضرت الیاس علیہ السلام دونوں زندہ ہیں اور ہر سال زمانہ حج میں ملتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت الیاس علیہ السلام ہر سال حج کے دنوں میں جمع ہوتے ہیں، باقاعدہ حج میں سر منڈواتے ہیں اور یہ کہہ کے باہم رخصت ہوتے ہیں بسم اللہ ماشاء اللہ۔ حضرت خضر علیہ السلام ہر سال حج کرتے ہیں، آب زمزم پیتے ہیں۔ بعض روایتوں میں یہ بھی ہے کہ یہی پانی کو سال بھر کے لیے کافی ہوتا ہے۔ مقامات متکبرہ اور اکثر موجود رہتے ہیں۔ رمضان المبارک اکثر بیت المقدس میں گزارتے ہیں، جس جگہ حکم ہوتا ہے وہاں پہنچ کر لوگوں کی دستگیری مدد کرتے ہیں، عام نظروں سے پوشیدہ رہتے ہیں اور بعض مقبول لوگوں کو نظر آتے ہیں۔ جنگل، سمندر اور دریا ہر زمانے
में लोग उनको देखते हैं। हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी ज़माने में उस वक्त तक हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की लोगों से मुलाकात के बेशुमार वाक़यात हैं जो हम जुदा वाक़यात नक़ल करते हैं। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से मनक़ूल है कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद आपके सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द बैठ कर रोने लगे तो एक शख्स आया जिसके कंधों पर बड़े बड़े बाल थे। वो दरवाजे के बाजू पकड़ के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गम में बहुत रोया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा की तरफ मुतवज्जो होकर कहने लगे, अल्लाह के यहाँ हर मुसीबत का सब्र है और हलाक करने वाली चीज़ का बदला है और उसी से उम्मीद करो, क्योंकि बड़ा मुसीबत ज़दा है वो जो सवाब से महरूम रहे और बेसवाब करके सलाम करके चला गया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ज़रा उसको बुलाओ, तो लोगों ने चारों तरफ ढूंढा लेकिन वो ना मिले। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने हज़रत अली करमुल्लाह वजहू से कहा, ये खिज़र थे, हमारी ताज़ियत के लिए आए थे। हज़रत अली करमुल्लाह वजहू ने भी कहा, हाँ ये खिज़र ही थे। औफ रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में थे। बाहर से किसी के बोलने की आवाज़ सुन के अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाया, जाओ उस बातें करने वाले से कहो मेरे लिए दुआ करें। अनस रज़ियल्लाहु अन्हु ने जाकर कहा तो उस शख्स ने जवाब दिया, अल्लाह ताला ने आपको तमाम अंबिया पे ऐसी फजीलत दी है जैसे रमज़ान को दूसरे महीनों पर। लोगों ने जाकर देखा तो वो खिज़र अलैहिस्सलाम थे। एक रिवायत आती है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने तवाफ़ काबा के दौरान किसी को दुआ मांगते और आह्ज़ारी करते सुना तो जाकर देखा ये खिज़र अलैहिस्सलाम थे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के हालात में मरवी है कि एक जनाजा पर नमाज पढ़ाने खड़े हुए तो किसी ने आवाज़ दी, ठहरिए, हमको भी शरीक होने दीजिए। नमाज के बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनको बुलाया तो नज़रों से छुप गए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, वल्लाह ये खिज़र अलैहिस्सलाम थे। एक निहायत मोतबर सनद की रिवायत है कि रबाह बिन उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने देखा अमू बिन अब्दुल अज़ीज़ के साथ एक शख्स उनके हाथ पर सारा लगाए जा रहा है। जब वो वापस तो मैंने पूछा, ये आदमी कौन था? उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, क्या तुमने इसको देखा था? मैंने कहा, हाँ मैंने देखा था। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, तुम बड़े सालेह आदमी हो, ये हमारा भाई खिज़र अलैहिस्सलाम थे। उन्होंने बिशारत दी मुझको हुकूमत मिलेगी और मैं इसमें अदल करूँगा। चुनांचे आप खलीफा नहायत अदल व इंसाफ से हुकूमत कायम की। इब्राहिम से मंकूल है कि वो काबे के सहन में बैठे अल्लाह का जिक्र कर रहे थे। एक शख्स ने आकर सलाम किया और उससे ज़्यादा खूबसूरत और खुशबूदार शख्स मैंने देखा ही ना था। मैंने पूछा, आप कौन हैं? तो फरमाया, तुम्हारा भाई खिज़र हूँ। अभी एक ऐसा अमल मुझे बताइए जब मैं इसको पढ़ता हूँ तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हो जाती है। इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने देखा मेरे वालिद इमाम ज़ैनुल आबिदीन से एक बूढ़ा शख्स बातें कर रहा था। जब वो बूढ़ा शख्स चला गया तो मेरे वालिद माजिद ने फरमाया, उनको बुला लाओ। मैंने बहुत तलाश किया मगर वो ना मिले तो मेरे वालिद माजिद ने फरमाया, वो खिज़र अलैहिस्सलाम थे। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमईन के बाद ताबईन और तबाए ताबईन के बाद भी बेशुमार बुजुर्गों की हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। इब्राहिम बिन अदहम, बशर हाफ़ी, मारूफ खरकी, सिरी सक्ते, जुनैद बगदादी, इब्राहिम खवास और भी मुतअद्दिद बुजुर्गों को हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की ज़ियारत फरमाना मोतबर तरीक़ों से साबित है। हज़रत शेख अकबर महियुद्दीन इब्न अरबी फरमाते हैं, मैंने खिज़र अलैहिस्सलाम से अशबिल्लाह में मुलाकात की और उन्होंने मुझे कुछ नसीहतें भी की। तफ़सीर ख़ज़ाइनुल अरफ़ान में मनक़ूल है कि मोहम्मद बिन समाक बीमार हुए तो उनके मुतवस्सिलीन उनका कार पर्दा लेकर एक सही हकीम के पास इलाज के लिए जा रहे थे। रास्ते में एक साहब मिले, नहायत खूबसूरत चेहरा, नहायत उम्दा लिबास पहने, उनके जिस्म मुबारक से नहायत पाकीज़ा खुशबू आ रही थी। उन्होंने फरमाया, कहाँ जाते हो? उन लोगों ने कहा, इब्ने समाक का रास्ता दिखाने के लिए फ़लाँ हकीम के पास जाते हैं। उन्होंने फरमाया, सुभान अल्लाह, अल्लाह के वली के लिए खुदा के दुश्मन से मदद चाहते हो? कार वर्दा फेंको, वापस जाओ और इनसे कहो कि मकाम दर्द पर हाथ रख के ये आयत बिलहक़ अंज़लना बिलहक़ नज़ला पढ़ो। ये फरमा के वो बुजुर्ग गायब हो गए। उन लोगों ने वापस आके इब्ने समाक से वाक़या बयान किया। उन्होंने मकाम दर्द पर हाथ रख के कलमा पढ़े तो फ़ौरन आराम हो गया। इब्ने समाक ने फरमाया, जानते हो वो कौन थे?
وہ حضرت خضر علیہ السلام تھے۔ کتاب ترتیب الاشاق میں حضرت قطب الکتاب شاہ سید محمد ذوقی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے لکھا ہے کہ اولیاء اللہ حضرت خضر علیہ السلام کو زندہ مانتے ہیں، اور زندہ کیوں نہ مانیں جبکہ ان سے ملاقات بھی کرتے ہیں۔ بعض اوقات تو حضرت خضر علیہ السلام اولیاء اللہ کو اذکار مشاغل کی تعلیم بھی دیتے ہیں۔ سلسلہ صابر کی مشہور کتاب اقتباس الانوار میں مؤلف حضرت شیخ محمد اکرم قدوسی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ المعروف غوث العظم نے ابتدائی حال میں حضرت خضر علیہ السلام سے بھی تربیت حاصل کی، اور حقیقت گلزار صابری کے مؤلف شاہ محمد حسن صابری چشتی علیہ فرماتے ہیں، حضرت غوث اعظم قطب عالم سید عبد القادر جیلانی حسنی حسینی رضی اللہ عنہ اپنی تنصیف مکتوب الخطاب کرتبہ الوحدت میں رقم فرماتے ہیں کہ میں 1 سال کامل اس جگہ کی تعلیم میں مشغول رہا۔ اللہ کی قدرت سے ایک سبب کا درخت میرے قریب پیدا ہوا۔ عصر کے وقت اس کی ڈالی جھکتے جھکتے میرے منہ کے قریب آ گئی، اور مغرب کے وقت سیب خود بخود ٹوٹ کے گر جاتا ہے۔ میں نے 1 سال کامل اسی سیب سے افطار کیا۔ جب اپنے پیر و مرشد کے حکم کے مطابق ذکر سلمان کو جاری پایا تو اٹھ کے بغداد کی جانب روانہ ہوا۔ ماہ سفر کی 13 تاریخ 5 ہجری 11 منگل کے دن اشراق کی نماز کے وقت بغداد میں پہنچ کے جامع مسجد کے برج میں مقیم ہوا تو وہیں حضرت خضر علیہ السلام حاضر ہوئے۔ فرمایا، حکم الہی کے تحت حاضر ہوا ہوں، کوئی حاجت تو بتا دو۔ میں نے جواب دیا، پیر و مرشد کو میرے آنے کی اطلاع ہو جائے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے مجھ سے سوال کیا، یا شیخ تم نے خدا سے عہد کیا میں تیرے ہاتھ سے کھاؤں گا، پھر اس کا انجام کیا ہوا؟ میں نے سب حال گزشتہ دنوں کا بیان کیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، یہ 3 صفتیں اللہ تعالیٰ نے خاص مجھے عطا کی ہے، ایک مکاشفہ احوال زمانہ ماضی اور استقبال ہر چیز کا، دوسری میری نگاہ کا یہ حال ہے جس سے میں نظر کرتا ہوں کنارے زمین صاف نظر آتا ہے، تیسری جس عضو کو منظور ہوتا ہے دکھلانا پوشیدہ کر لیتا ہوں۔ آج ہم تمہارے شیخ تمہارے سامنے دریافت کریں گے اور کہیں گے وہ کس طرح ہمارے سامنے اپنے جس عضو کو چاہتے ہیں ظاہر کرتے ہیں اور جس عضو کو چاہتے ہیں غائب کرتے ہیں۔ یہ کہہ کے حضرت خضر علیہ السلام حضرت ابو سعید مبارک بن علی مخدومی صاحب کے مکان کو روانہ ہوئے۔ تھوڑی دیر بعد آ کے فرمانے لگے، وہ مکان پر تشریف نہیں رکھتے، کہیں گئے ہیں۔ میں نے جواب دیا، کون سی جگہ جہاں پہ جانا آپ کو معلوم نہیں، آپ وہاں پہنچ نہیں سکتے۔ یہ جواب سن کے حضرت خضر علیہ السلام خاموش ہو کر چلے گئے۔ 3 روز تک میرے پاس تشریف نہ لائے۔ بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی سنواہ مقام فرید رحمۃ اللہ میں صاحبزادہ محمد اقبال صدیقی نے قدیم کتاب عبودیت شریف کے حوالے سے حضرت بابا فرید گنج بخش شکر رحمۃ اللہ علیہ کی حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات کا ذکر یوں لکھے کہ حضرت بابا جی رحمۃ اللہ علیہ نے خود بیان کیا کہ ایک اتوار کے روز افطار روزہ کے بعد دروازے پہ ایک فقیر نے صدا دی، لڑکے مسعود جلدی آؤ، باہر آؤ۔ اس پر میری والدہ نے مجھے بلایا اور مجھے پیار سے سینے سے لگایا اور ضروری نصیحتیں کرتے ہوئے کہا، یہ فقیر جو کہے وہ سب تسلیم کرنا۔ ان نصیحتوں اور دعا کے ساتھ مجھے باہر بھیجا اور میں اس فقیر کے ساتھ ہو لیا جو ایک بڑا کمبل اوڑھے ہوئے تھا۔ اس نے میرا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا، خاموشی کے ساتھ چلتے رہنے کو حکم دیا۔ میں نے عرض کیا، کچھ کھایا پیا نہیں ہے؟ اس پہ فقیر نے اپنا بڑا کمبل میرے سر پہ ڈالا اور مجھے سختی سے پکڑتے ہوئے کہا کہ نہیں مانتا تو کھینچو۔ میری کیا مجال کہ نہ مانوں، اور ساتھ ہی بے ہوش ہو گیا۔ ہوش آیا تو خود کو دریا کے کنارے پہ پایا، فقیر غائب تھا۔ بے اختیار اپنے خداوند کریم کو یاد کیا، اس کے حضور گریہ زاری شروع کی کہ مولا کوئی سامان کرے۔ جانا دیکھے کمبل اوڑھے حضرت خضر علیہ السلام میری جانب آ رہے ہیں۔ فرمایا، اے لڑکی تو پریشان کیوں ہے؟ میں تجھے یہاں امر لایا تاکہ مشاہدت قدرت الہی کرے، نیز جہاد بالنفس اور تعلیم و ہدایت میں ترقی کرے۔ اس طرح یہاں قدرت خداوندی سے تیری ملاقات شاہ بحر سے ہوگی جو تجھ سے علم حاصل کرے گا۔ اس کے بعد تو جس جگہ جانا چاہے آنکھیں بند کر کے اس میں قادریہ پڑھنا، فوراً اس جگہ پہنچ جائے گا۔ اتنے بیان کے بعد حضرت خضر علیہ السلام تشریف لے گئے۔
دوسرے ذریعہ میں جیسے کسی بڑے طوفان کا شور آئے شاہ بحر اپنے لشکر سمیت حاضر ہوا اور بابا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں آداب پہ جلایا۔ بابا صاحب نے اپنے اعمال و اشوال تلقین کیے، پھر بابا صاحب نے وہاں چند دن گزار کے کوچ کر گیا۔ حضرت سید محمد بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات جوامع الکلم میں لکھا ہے کہ ایک دن ہمارے خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ محبوب الہی نے یہ حکایت فرمائی۔ ایک دن میں حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کی زیارت کو گیا۔ جب بدوانیہ دروازہ میں داخل ہوا تو ایک بزرگ نے آ کے میرے ہاتھ سے نیزہ کو مصافحہ کیا اور پھر میرے ساتھ ہوا میں اڑ گئے۔ میں دیکھتا رہا تھا کہ وہ نظروں سے غائب ہو گئے۔ نیز شہر کا قاضی یہ حکایت بیان کر رہا تھا کہ ایک دن میں حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کی ملاقات کو گیا تو آپ کے سامنے بیٹھا ہوا تھا کہ آپ نے تبسم کرتے ہوئے فرمایا، اے قاضی شہر، اس وقت حضرت خضر علیہ السلام باہر آئے ہوئے تھے۔ جس جگہ تم بیٹھے ہو وہ اسی جگہ پر بیٹھے تھے۔ اس وقت ایک خرقہ پوش درویش حضرت اقدس کے پاس آئے اور مصافحہ کیا۔ حضرت اقدس رحمۃ اللہ علیہ نے چاہا انہیں کچھ دیا جائے۔ آپ نے اپنے خادم کو بلا کے کوئی چیز لانے کا حکم دیا۔ وہ درویش نظروں سے غائب ہو گئے۔ جوامع الکلم میں حضرت سید بندہ نواز گیسو دراز سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا، ایک طالب علم تھا جو ہر جمعرات کے دن مدرسے سے غیر حاضر ہوتا تھا۔ جب استاد نے وجہ پوچھی تو کہنے لگا، مجھے ہر جمعرات کے دن حضرت خضر علیہ السلام کی زیارت ہوتی ہے۔ استاد نے کہا، کیا یہ میرے خواجہ خضر علیہ السلام سے ملاقات ہو سکتی ہے؟ اس نے کہا، جا کے عرض کروں گا، شاید قبول کر لیں۔ جمعرات کو جب شاگرد کی ملاقات حضرت خواجہ خضر علیہ السلام سے ہوئی تو طالب علم نے نہایت عجز و انکساری سے خواجہ خضر علیہ السلام کے سامنے اپنے استاد کی تمنا ظاہر کی۔ انہوں نے یہ بات قبول کر لی اور 6 ماہ کے اندر ملاقات کروں گا۔ اب استاد اس انتظار میں تھے کہ کب وقت آتا ہے اور خواجہ حضرت خضر علیہ السلام کس صورت میں ملاقات کریں گے۔ انشاءاللہ حضرت خضر علیہ السلام کے